अस्सलाम अलैकुम। लो जी, ये गाड़ी मैंने स्टार्ट की है और आज छुट्टी है। आपको पता है 1 मई है, मज़दूरों का दिन है। और कल मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने कहा जी सबकी छुट्टी होगी सिवाय मज़दूरों के। जिनके लिए हम छुट्टी कर रहे हैं वो अभी भी, मैं बाहर निकलूँगा तो वो काम पे लगे होंगे। मैं आपको दिखाऊँगा। ये हमारी बदकिस्मती है, बदकिस्मती है हमारी। बाहर के मुल्कों में मुझे नहीं पता कि मज़दूर छुट्टी वाले दिन जो है वो ये ख़ास तौर पे मे डे जो है 1 मई को कोई काम करते हैं या नहीं, लेकिन हमारे तो इधर सारे मज़दूर काम पे लगे हुए हैं। मैं अभी आपको बाहर दिखाऊंगा। तो आज मैंने सोचा कि छुट्टी वाला दिन है, आप भी बताएं कि छुट्टी वाला दिन आप कैसे गुजारते हैं। और ये मैं आपको बताता हूँ। ये रात को जी 2 परिंदों का इजाफा हुआ है, लेकिन ये डरे हुए बैठे हैं परिंदे। ये वो जो काले तीतर नहीं होते, ये डरे हुए हैं और इनका डर मुझे नहीं समझ आती कि इनका कैसे ख़त्म करें। ठीक है, परिंदे वही अच्छे लगते हैं ना जो आपके साथ बोलें, खेलें, ये वो सारा करें। तो ये सूरत हाल है। और बाकी जनाब अली, मेरा दिल कर रहा है कि मैं, क्या बात है हैं? ये मैंने बताया था ना कि वो मज़दूर जो है वो अभी, ये बेचारा वो झाड़ू बेचने वाला फिर रहा है और मुझे कह रहा था कि जी मैंने नाश्ता करना है। मैं आपको दिखाता हूँ जी कि नाश्ता हम कौन सा लेते हैं और फिर सियासी बातें भी करते हैं। राना सनाउल्लाह ने जो वज़ारत कबूल की है उसके ऊपर भी मैंने कल कहा था कि कमेंट्स करूँगा, तो कल मैंने नहीं की। आज मैं थोड़ा उसके ऊपर भी कमेंट्स करता हूँ कि राना सनाउल्लाह ने वज़ारत क्यों ली है। ठीक है, बाकी ये जी गाड़ी ये चल पड़ी है, तो गाड़ी ठंडी हुई है। क्यों भला? क्योंकि रात को बारिश थी, ठंड थी तो गाड़ी भी ठंडी हुई है। ठीक है, बगैर एसी की ठंडी हुई है जी। ये निकालते हैं जी बाहर निकाल के तो फिर आपसे बात करते हैं जी। ये ज़रा एहतियात से निकालनी होती है। ये ऐसे करके ये निकल आई है बाहर। आपको हवा भी चल रही है ना तेज़। जब तेज़ हवा चल रही हो ना तो कई दफ़ा गेट खुद ब खुद बंद हो जाता है। पहले कई दफ़ा ऐसे गाड़ी को लग चुका है गेट ना। तो ये जी मैं आपको दिखाता हूँ आज नाश्ता। और छुट्टी है ना, तो ये रोड सुनसान रोड है। अच्छा जी, ये मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नाश्ता तो हम दिखाते हैं आपको, साथ साथ सियासी बातें भी करते हैं ना। तो ये जनाब अली उसी तरह ये रेडियों के फल वल लगे हुए हैं, सारे फलों की रेडियाँ वो लगी हुई हैं। और ये जनाब, अच्छा जी, मैं एक बात ज़ाती तौर पे कहना चाहता हूँ। कल हमने खुशी तो मनाई है कि राना सनाउल्लाह साहब जो है वो वफाकी वज़ीर बन गए हैं और ये बड़ी खुशी का इजहार किया है मुस्लिम लीग नून के हलकों में। लेकिन मैं सर थोड़ा सा ना डिफरेंट व्यू रखता हूँ। आप भी बेशक इसके ऊपर तबसरा करें। देखें, जो राना सनाउल्लाह ने सबसे पहले शिकस्त तस्लीम की थी साद रफ़ी के बाद, उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल फेयर इलेक्शन हुए। और मियाँ जवेद लतीफ़ के साथ भी उसका यही झगड़ा था कि उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन फेयर नहीं हुए, तो राना सनाउल्लाह कहता नहीं जी फेयर हुए। तो जब फेयर इलेक्शन हुए, राना सनाउल्लाह के बकौल मैं कह रहा हूँ ना, वैसे तो हमारा है ना एस्टेब्लिशमेंट का और ये सारा कुछ, तो जब वो इलेक्शन फेयर हुए और आप हार गए, तो सर जी हारे हुए बंदे को अवामी नुमाइंदगी करनी चाहिए। मुझे ये बताएं कि एक तरीके से वो हारे और दूसरे तरीके से वाया बिठंडा
وہ پھر وہی وزیر بنے. جیتے تو بھی ان کو یہی وزارت ملنی تھی. سپوز کرے اگر جیت جاتے تو یہی وزارت ملنی نا. تو عوام نے ان کو نہیں جتایا. ٹھیک ہے, ابھی اس فلسفے میں نہ پڑیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے ہرایا اور یہ وہ. عوام نے نہیں جتایا, یہ رانا ثناء اللہ خود کہہ رہے ہیں. تو سر جی ہارے ہوئے بندے کو نا نہیں ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ الہی کیسے ہوتے ہیں جنہیں ہے بندگی خواہش, ہمیں تو شرم دامن گیر ہوتی ہے خدا ہوتے. نہیں تسلیم کرنا چاہیے. بالکل میں اس چیز کے قائل ہی نہیں ہوں کہ آپ ایک جنرل الیکشن عوامی نمائندے ہیں نا. آپ کوئی ٹیکنیکل نہیں ہے کہ آپ کو ٹیکنیکل جس طرح اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں وہ ٹھیک ہے, وہ ٹیکنیکل ہیں, سینیٹر بنے ہیں, وہ علیحدہ بات ہے. آپ 6 دفعہ جیتے ہیں, 7 دفعہ جیتے ہیں, اس دفعہ نہیں جیتے تو آپ کے مد مقابل جیت گیا ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ وزارت نہیں لینی چاہیے تھی. اب آپ بتائیں جی, آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کہ کوئی گل نہیں. ویسے تو مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ اگلے ہفتے سعد رفیق صاحب کو بھی عہدہ ملنے والا ہے. ٹھیک ہے, وہ کہ میں نے کل بتایا تھا نا ٹارزن کی واپسی, یعنی کہ نواز شریف کا گروپ واپس آ رہا ہے یہ والا. لیکن سر جی دل نہیں مانتا کہ آپ ہار گئے ہیں اور ہارا ہوا بندہ جو ہے پھر وہی عہدے لے. آپ کہیں اور چلے جاتے, کوئی سفیر بن جاتے, کسی اور ملک میں چلے جاتے. یہ میرا تبصرہ ہے, آپ بھی اس کے اوپر لازمی تبصرہ کریں. ہاں جی, لگائیں جی 5 حلوہ پوڑی. کیا حال ہے, ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے جناب. ذرا ریڈ کر کے لگائیں. تو آج کل حلوہ پوڑی کتنے کی ہے ذرا بتائیں. ویڈیو 60 روپے کی ہے. 7 حلوہ 7 چنے. اور پچھلی دفعہ میں آیا تو 40 روپے کی تھی. آلو کی بھجیا مہنگا ہو گیا کام. اچھا, پچھلے 15-20 دن پہلے میں آیا تو 60 روپے کی تھی اور 40 روپے کی تھی, اب 60 روپے کی ہے جی. اچھا, تو یہ حلوہ بھی آپ دیکھیں جناب, یہ حلوہ ہے, یہ حلوہ بڑا مزے کا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اچار بھی ہوتا ہے اور ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ ایک بڑی تیار ہوتی ہے. ہاں جی تے مریم نواز نے سینڈ کی تھی تیری دکان مشہور ہو جانی ہے. ہاں جی یہ گرم ٹھیک ہے, یہ بڑی اچھی ہے جی. پندرہ 20 سیکنڈ میں یہ پوڑی جو ہے نا بن جاتی ہے. یہ کہتے ہیں جی بھوک لگی ہو تو ایسے جو ہے نا وہ ہوتا ہے. بھوک بہت لگی ہوئی ہے واقعی. ٹھیک ہے, یہ جی مزدور ہیں اور میں نے صبح بتایا تھا کہ سارے مزدوروں کی وجہ سے چھٹی کر رہے ہیں, لیکن یہ بیچارے دہاڑی پہ لگے ہوئے ہیں. تو اس لیے حالات خراب ہیں, آپ نے چھٹی نہیں کی ہے نا. اچھا, چھٹی مہنگی پڑ جاتی. اور آج پوری دنیا میں چھٹی ہے, پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں. وہ تو ہمیں پتہ ہے لیکن مجبوری کیا کرے. غریب کی چھٹی نہیں ہے, ویسے چھٹی ہے. ہاں غریب کی چھٹی. چلو ٹھیک ہے, مہربانی. ہاں جی, اب میں آپ کو یہ میں نے سارے رینویشن کروائی ہے بڑے کچن کی, یہ تو نیا بنا دیا ہے سارا نا. تو اب میں آپ کو دکھاتا ہوں جی جو ناشتہ میں لایا ہوں نا وہ کیا ہے گا. یہ دیکھیں جی, یہ سب سے پہلے یہ اچار ہے, یہ حلوہ ہے, یہ وہ چنے دیتے ہیں ساتھ جو, اور یہ چنے میں نے فالتو لیے ہیں 200 روپے کے. ٹھیک ہے, اور یہ آپ کی حلوہ پوڑی ہے جی.
ہاں جی تو جناب عالی آپ نے دیکھا ناشتہ مکمل ہو گیا ہو گیا نہیں سر جی ناشتہ مکمل نہیں ہوا تو ناشتہ مکمل ہوتا ہے اس چیز کے ساتھ یہ آواز آ رہی ہے یہ ناشتہ مکمل ہوتا ہے سر جی اس کے بغیر ناشتہ مکمل ہوتا ہے نہیں نہ ہوتا تو یہ رہ گئی تھی تو یہ جناب آ گئی ہے ناشتہ اور اس وقت بڑی اچھی بات وہ کر رہے ہیں میں نے بالکل سیم وہی بات وہ کر رہے ہیں یہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کہ یہ عرفان صدیقی صاحب وہ ججوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلے کیوں نہیں بولے بھائی جب شوکت عزیز صدیقی کو یہ عطر من اللہ صاحب کیوں نہیں بولے ایسا ہوتا ہے عدالتوں نے کیوں ایلو کیا ہے اگر ایجنسیوں کا پریشر ہے ان سے 10 گنا زیادہ پریشر ڈالنے والے سیاستدان بھی موجود ہیں اور آپ کو ٹوکنا نہیں چاہتا لیکن نواز شریف صاحب کا بھی بایو میٹرک جو ہے میرا بھی جی ٹھیک ہے سر جی تو یہ حامد میر الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں ان کے ساتھ اور یہ انشاءاللہ تعالی صبح کی ویڈیو آپ کے ساتھ ہو گئی پھر اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید آپ کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں آپ نے ناشتہ دیکھا موسم دیکھا سارا کچھ دیکھا مزدور کا بیان بھی دیکھا کہ جی آج سب جس کی وجہ سے چھٹی کر رہے ہیں وہ چھٹی پہ نہیں ہے